بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسٹوڈنٹس السلام علیکم. آئی ایم آصف سعید. آئی ایم یور میتھمیٹکس ٹیچر کلاس نائنتھ. ٹوڈے وی ول اسٹارٹ آر لیکچر نمبر 7. ٹوڈے از 25th آف مارچ 2020 اینڈ وینسڈے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے پچھلے لیکچر میں ایکسرسائز 2.5 کی, اس سے پہلے ہم نے 2.4 اور اس سے ریلیٹڈ ریویژن ایکسرسائز کے کوشچنز کیے. کچھ اسٹوڈنٹس نے جو مجھے رپلائی آیا انہوں نے اس کی مزید ایکسپلینیشن کا کہا, تو اس لیکچر میں ہم ایکسرسائز نمبر 2.4 اس کا میں نے ایک کوشچن سلیکٹ کیا ہے, تو آج ہم اسی کو ریوائز کریں گے اور پھر وہی پہلے والا ہی ہوم ورک آپ نے دہرا لینا ہے. سب سے پہلے یہ کوشچن نمبر 2, یہ اس کی اماؤنٹ آپ کے سامنے میں نے رائٹ کی ہوئی ہے. یہ لیفٹ ہینڈ سائیڈ ہے اور یہ رائٹ ہینڈ سائیڈ ہے. اس اماؤنٹ کو ہم نے رائٹ ہینڈ سائیڈ کے ایکول پروو کرنا ہے. تو سب سے پہلے ہم لیفٹ ہینڈ سائیڈ لیں گے اور ایکویلٹی کا سائن درمیان میں ڈالنا ہے. یہ آپ کے سامنے اماؤنٹ ہے, ایکس کی پاور ہے اے اوور ایکس کی پاور بی, ہول کی پاور جو ہے وہ اے پلس بی ہے. اس کے بعد ایکس کی پاور بی اوور ایکس کی پاور سی اور ہول کی پاور ہے بی پلس سی, ملٹیپلائڈ ایکس کی پاور سی اوور ایکس کی پاور اے, ہول کی پاور ہے سی پلس اے. کوالٹی کا سائن اب ساتھ ساتھ چلے گا جیسا کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں. اب یہ جو اماؤنٹ ہے بیس جب ایک ہی ہو تو یہ پار جو ہے وہ اگر نیچے ہے فریکشن کی صورت میں اوپر جا کے اس کا سائن چینج ہو جائے گا. یہاں بی پلس کا ہے مائنس کا ہو جائے گا, اور جو ہول کے اوپر ہے اے پلس بی وہ آ جائے گا اس کے ساتھ ملٹیپلائڈ. سیم اسی طریقے سے نیکسٹ اماؤنٹ میں ہوگا, سی اوپر جا کے بی کے ساتھ مائنس میں آ جائے گا اور جو ہول کے اوپر بی پلس سی ہے وہ ملٹیپلائڈ ہوگا اس سے. اس کے بعد یہ اے اوپر جا کے سی کے ساتھ مائنس میں ہو جائے گا اور سی پلس اے اس کے ساتھ ملٹیپلائڈ ہو جائے گا. اب دیکھیں ان دونوں کو ہم نے کرنا ہے ملٹیپلائڈ. ملٹیپلائڈ کرنے سے بھی وہی آنسر آئے گا. فارمولا جو آپ نے 8 میں پڑھا تھا, اے اسکیئر مائنس بی اسکیئر از اکل ٹو اے پلس بی انٹو اے مائنس بی, یہاں میں نے رائٹ کیا ہے. اس کے مطابق فرسٹ اماؤنٹ اے ہے, سیکنڈ بی ہے, پھر اے ہے پھر بی ہے. پلس ادھر ہو یا ادھر ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, یہاں بھی ہو یہاں بھی ہو ایک ہی بات ہے, مائنس ادھر ہو جائے پھر بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. اب دیکھیں بیس ایک ہی ہے, اب یہ اے اسکیئر مائنس بی اسکیئر ہو گیا. سیکنڈ میں وہی بیس وہی ہے, اے کی جگہ بی ہے اور بی کی جگہ سی ہے, بی مائنس سی بی پلس سی, یعنی اے مائنس بی اور اے پلس بی, پھر بی اسکیئر مائنس سی اسکیئر ہو گیا. نیکسٹ میں سی اور اے کا کمبینیشن ہے, سی مائنس اے انٹو سی پلس اے, سی اے کی جگہ ہے اور اے بی کی جگہ ہے. تو فارمولا اپلائی کرنے سے ملٹیپلائیڈ کرنا ایزی. اب جب بیس اے کی ہو تو اوپر والی تمام پار جو ہیں وہ آپس میں پلس ہو جاتی ہیں, جیسا کہ یہ دیکھ رہے ہیں آپ, ایکس اوپر اے اسکیئر مائنس بی اسکیئر پلس ڈالا, پھر بی اسکیئر مائنس سی اسکیئر, پھر پلس ڈالا سی اسکیئر مائنس اے اسکیئر. اب یہ اے اسکیئر پلس کا یہ مائنس کا کینسل, یہ بی اسکیئر مائنس کا یہ بی اسکیئر پلس کا کینسل, یہ سی اسکیئر مائنس کا یہ سی اسکیئر پلس کا کینسل. ایکس کی پاور آ گئی زیرو, اور کسی بھی اماؤنٹ کی پاور زیرو ہو آنسر ون آئے گا, بے شک وہ ہنڈریڈ ہو 200 ہو کچھ بھی ہو. سو لیفٹ ہینڈ سائڈ از اکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. تو آج کا ہمارا یہ لیکچر نمبر 7 فنش ہوا. تھینک یو.